قاضی مشرف سے تعلق پیدا کیا، عظیم بندہ حبیب نبی اور سید سجاد کے نام کی نسبت لیے ہوئے جناب احمد کے ذکر کی خیرات اپنے سینے دل میں لیے ہوئے، اپنے سینہ بیکینہ سے شہر پیارے مدینہ کے ذکر کی توثیق میں ہما تن اور ہما وقت مصروف رہنے والے عظیم ثنا خان حاجی سجاد احمد قادری، آج سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں شرف حال بھی حاصل کریں۔ جناب حاجی سجاد احمد قادری صاحب درود شریف ایک بار پھر بلند آواز سے پڑھیے۔ الصلوۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر ماشاءاللہ، دونوں ہاتھ بلند کرتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مخالفت کا نہیں، مخالفت کا نہیں یہ سلسلہ ادب کا ہے، مخالفت کا نہیں یہ سلسلہ ادب کا ہے، مخالفت کا نہیں یہ سلسلہ ادب کا ہے، یہ بات طے ہے کہ میرا حسین سب کا ہے۔ مخالفت کا نہیں یہ سلسلہ ادب کا ہے، مخالفت کا نہیں یہ سلسلہ ادب کا ہے، یہ بات طے ہے کہ میرا حسین سب کا ہے۔ اور میرے حضرت اقبال فرماتے ہیں کہ اجمی خم ہے تو کیا، میں تو حجازی ہے میری، اجمی خم ہے تو کیا، میں تو حجازی ہے میری، نغمہ ہندی ہے تو کیا، لے تو حجازی ہے میری، نغمہ ہندی ہے تو کیا، میرے سارے محترم موجود ہیں، نغمہ ہندی ہے تو کیا، لے تو حجازی ہے میری، اور کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے، یہ جہاں چیز ہے کیا، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں، اور یہ حوصلہ بھی صرف ابو طالب کے خاندان میں ہے، یہ حوصلہ صرف ابو طالب کے خاندان میں ہے کہ انگوٹھا چوسا بچہ بھی امتحان میں ہے، یہ حوصلہ صرف ابو طالب کے خاندان میں ہے کہ انگوٹھا چوسا ہوا بچہ بھی امتحان میں ہے۔ اور آپ ایک بار سنیے گا، ایک مصرع پڑھتا ہوں پھر میرے سیدی صاحبزادہ سید محمد طیب حسین شاہ صاحب کی رانی نشین فرما ہے، آپ کے حکم پر شان ابو طالب کا حکم ہوا ہے۔ بابا میں ذیبدار کہہ رہا ہوں کہ شوق کوئے رسول رکھتا ہوں، ارے شوق کوئے رسول رکھتا ہوں، سہنے دل میں یہ پھول رکھتا ہوں، ارے قبر کے لیے بس یہی جواب کافی ہے، میں ہوں بے آلے رسول رکھتا ہوں، قبر کے لیے بس یہی جواب کافی ہے، میں حب آلے میں حب آلے میں حب آلے رسول رکھنا ہوں، اور کہہ رہا ہوں کہ سارے عرب دے نال متھا کس لایا، کوئی سارے عرب دے نال متھا کس لایا، پیش کس ہے اپنی جان کی تھی، رات ہجرت کی بستر تے کیڑے پٹ کر ساری دنیا ہے یار حیران کی تھی، تے مومن کے ہنیر چو کڈ کے تے کل میرے تصور نے ہار کی تھی، شان وچ کردا شک راہی جنے آپ رسالت جوان کیتی، شان وچ کردا شک راہی اودی شان وچ کردا شک راہی جنے آپ رسالت جوان کیتی، او جنہ اوتے آپ خدا درود پڑھدا ہے مینوں انہاں دی شان دا پوچھنا اے، او جڑا کُل ایمان دا باپ ہے وے مینوں اودے ایمان دا پوچھنا اے، میں تو پنج تنی ہوں مولائی ہوں، مولا علی کے والد کا ذکر کر رہا ہوں، سارے اپنے نال متھا کے چلایا جینا اتنے آپ خدا درود پڑھتا ہے مینوں انہوں کی شان کا پوچھنا ہے، اور جڑا کل ایمان کا باپ ہے مینوں وہ ایمان کا پوچھنا ہے، ریسے مکہ تو میں قربان جاوا، میں قربان جاوا پیار نال محمد رو چائی پھر دے، ریسے مکہ تو میں قربان جاوا پیار نال محمد رو چائی پھر دے، کدی سر تے کدی موڑے تے مڑی لال رسالت نو لائی پھر دے، کدی وچ ویڑے کدی وچ کعبے چوڑی وچ رسالت نو پائی پھر دے، جے پیراں دی دھوڑ نو نبی دسن اونوں سر دا تاج بنائی پھر دے، اس ویڑے نو عرش عظیم آکھا جس ویڑے
حکم دے رہے ہیں کل جہان والا جو مولا علی کے والد سے پیار کرتا ہے ہاتھ بلند کر کے کہے نارا حیدری علی والا نارا لگائیے نارا حیدری علی والے پیدا نہیں بن کے بولیے نارا حیدری نبوت یا میاری پھڑ پھڑ بڑا کون تھی لاکھتا رہا جس والے میرے بھائی کا ایمان ہے کہ وہ ایمان ابو طالب کے ماننے والا ہے ہاتھ بلند کر کے کہے گا نارا حیدری نارا حیدری نارا حیدری نارا حیدری نار رسول سے قید کٹی سمجھیے گا سنیے گا اور سوچئے گا آج میرے استاد پر میں کرتے آج سمجھ آئے تو آج سوچ لینا کل سمجھ آئے تو کل سوچ لینا کہنے نار رسول سے قید کٹی کیڑا دین دی چمن قربان ہویا کہنے نار رسول سے قید کٹی ابھی ٹائم نہیں شیخ ابھی طالب کی تفصیل استاد بتائیں گے کہ کہنے نار رسول سے قید کٹی کیڑا دین دی چمن قربان ہویا اور کیڑے ویڑے چ مڑ مڑ جبرائیل آوے تے کیڑے ویڑے چ نازل قران ہویا کیڑے بوئے تے مڑ مڑ جبرائیل آوے تے کیڑے ویڑے وچ نازل قران ہویا بو طالب تے ملے خطاب کینو اے لقب کیسا پاک مران ہویا یہ بہت بڑی بات کہنے لگا ہوں کہ نبی سارے مردان خدا دے نے نبی سارے مردان خدا دے نے اور پتر کیسا شاہ مردان ہویا اینو اجے ایمان تے شک ہو دے جنے جان تے مال قربان کیتا راہی اس دا صدقہ منگیا کل جنے تیرا رسول جوان سبحان اللہ سلامت رہے